السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. وقال تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. برادران اسلام، اسلامی ماں اور بہنوں، اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے کہ رمضان کا عظیم اور بابرکت مہینہ مکمل ہوا اور ہم اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرنے کے لیے، اس کی بڑائی بیان کرنے کے لیے سنت نبوی کے مطابق میدان میں جمع ہوئے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق دو رکعت نماز عید الفطر کی ادا کی ہے. اللہ کی توفیق سے ہی یہ تمام اعمال صالحہ بندے انجام دیتے ہیں. جملہ عبادات، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور عقیدہ توحید، اس کا ماحصل، اس کا نچوڑ تقویٰ ہے. آپ نے رمضان کے روزے رکھے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہم سب پر فرض قرار دیا ہے. روزوں کی فرضیت کا مقصد بتایا گیا: لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ. متقی کسے کہتے ہیں؟ تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ اردو زبان میں عام طور پر تقوی کا معنی پرہیزگاری لیا جاتا ہے. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے بھی تقوی کی تعریف مختلف کتابوں میں منقول ہے. امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا تھا کہ عبی، بتاؤ تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ انہوں نے عرض کیا: امیر المؤمنین، آپ کسی ایسی جگہ سے گزرے ہیں کہ جہاں راستہ بہت تنگ تھا اور راستے کے دونوں طرف کانٹے دار درخت تھے، تو وہاں سے آپ کس طرح سے گزرے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں وہاں سے اپنے آپ کو اور اپنے کپڑوں کو بچاتا ہوا، سنبھالتا ہوا نکل گیا. تو حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ امیر المومنین، یہی تقویٰ ہے. زندگی گزارنے میں، دنیا میں رہتے ہوئے برائیوں سے بچ کر
زندگی گزارنا اسی کا نام تقویٰ ہے. برائی کسی بھی طرح کی ہو، چھوٹی ہو یا بڑی ہو، عقیدے سے متعلق ہو یا عمل سے متعلق ہو، کسی بھی طرح کی برائی سے پرہیز کرنا، اس سے بچنا اور نیکیوں کے مطابق زندگی گزارنا، نیکیوں پر عمل کرنا، نیک کام انجام دینا، اعمال صالحہ انجام دینا، یہ تقویٰ ہے. میرے بھائیو، تقویٰ بہت قیمتی شے ہے. اگر یہ دولت ہمیں مل جائے تو ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے، خوش نصیبی کی بات ہے. تقویٰ حاصل کرنے کی ہم سب کوشش کریں اور اپنے گھروں میں، اپنے اہل و عیال میں تقویٰ کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں. میں نے جو آیات پڑھی ہیں، ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے تقویٰ کا ذکر کیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا. اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے فرمایا ہے، اے مومنوں، اے مسلمانوں، اگر تم نے تقویٰ اختیار کیا، تم اللہ سے ڈرے، اللہ کا تقویٰ اختیار کیا، تو ہم تمہیں حق و باطل میں فرق کرنے کی صلاحیت تمہارے اندر پیدا کر دیں گے، اور یہی نہیں، تمہارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے، تمہاری خطاؤں کو درگزر فرما دیں گے. میرے بھائیو، تقویٰ بہت عظیم شے ہے. تقویٰ کو ہم اختیار کریں. اللہ نے فرمایا، وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. ڈرو اس دن سے جب سب اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے اور ہر ایک کا حساب و کتاب ہوگا، کسی پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. تقویٰ زاد راہ، بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. زندگی گزارنے کا سامان، بہترین سامان تقویٰ ہے. ایک مسافر سفر کرنے کے لیے جو سامان سفر تیار کرتا ہے، اس میں سب سے بہترین سامان سفر تقویٰ ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. اور اپنے ساتھ سفر خرچ لے لیا کرو، سب سے بہتر سفر خرچ تقویٰ ہے. اور اے عقل مندو، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو. اللہ کا تقویٰ اختیار کرنا یہ ہم سب کے لیے ضروری ہے. اللہ رب العالمین نے وصیت فرمائی ہے. وصیت کہتے ہیں تاکیدی حکم کو. اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں کو وصیت فرماتا ہے. فرمایا، وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. یقیناً اللہ تمہیں وصیت کرتا ہے، اور تم سے پہلے جن کو کتاب دی گئی تھی، اور تمہیں بھی وصیت کی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اس کا تقویٰ اختیار کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو تقویٰ اختیار کرنے کا حکم دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ایک حدیث ہے ترمذی میں صحیح سند کے ساتھ، حضرت عرباد بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، وعدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوماً موعدة بلیغة وظرفت منها العیون ووجلت منها القلوب فقال رجل موعدة مودع فماذا تعهد الینا یا رسول اللہ قال اوصیکم بتقوى اللہ اوصیکم بتقوى اللہ. حضرت عرباد بن ساریہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت بلیغ اور مؤثر وعظ فرمایا. اتنا اثر ہوا اس وعظ کا، اس تقریر کا، کہ سننے والوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور دل کانپنے لگے. ایک شخص نے کھڑے ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، اے اللہ کے رسول،
آج کا واعظ آج کا خطاب تو ایسا ہے کہ جیسا کوئی رخصت کرنے والا خطاب کرتا ہے. ہمیں کوئی وصیت فرمائیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوصیکم بتقوی اللہ, میں تمہیں اللہ کا تقوی اختیار کرنے کی تاکید کرتا ہوں. میرے بھائیو, تقوی اختیار کرنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے بھی دیا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے مسلمانوں, اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے, اور تم دنیا سے اس حال میں جاؤ کہ مسلمان ہو. یہ تقوی کا بہت بلند مقام ہے, پوری زندگی اللہ سے ڈر کر گزارنا, برائیوں سے بچ کر رہنا, عقیدے کی برائیوں سے بچنا, شرک و خرافات سے بچنا, بدعات و خرافات سے بچنا, کتاب و سنت کے مطابق اعمال صالحہ انجام دینا, برائیوں کو ترک کرنا, یہ تقویٰ ہے, یہ پرہیزگاری ہے. یہ ایک ایسی صفت ہے مومن کی جو سب سے قیمتی صفت ہے. اللہ رب العالمین نے تمام تر فتنوں سے بچنے کے لیے جو نسخہ ہمیں عطا کیا ہے, آج ہم بہت سارے فتنوں کا شکار ہیں, اندرونی فتنے بھی ہیں, باہری فتنے بھی ہیں, باہر سے بھی حملے ہو رہے ہیں اور اندرونی طور پر بھی مسلمانوں میں بہت سی گمراہ تحریکیں پھیل رہی ہیں یوٹیوب کے ذریعے اور انٹرنیٹ کے ذریعے. ان تمام فتنوں سے بچنے کا ایک ہی نسخہ ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. اگر تم سب صبر کرو, صبر کا معنی ہے دین پر ثابت قدم رہنا, دین پر اپنے آپ کو جمع لینا, دین سے بالکل نہ ہٹنا, اسے صبر کہتے ہیں. اگر تم صبر اختیار کرو اور تقوی اختیار کرو, پرہیزگار بن جاؤ, اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کر لو, اپنی زندگی پرہیزگاری کے مطابق گزارو, تو اللہ فرماتا ہے لا یضرکم کیدہم شیئا, ان کی کوئی بھی چال بازی, کوئی بھی سازش تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی. میرے بھائیوں, ہم تقوی اور پرہیزگاری اختیار کریں. تمام انبیاء کی دعوت کا یہی نچوڑ ہے, تمام عبادات کا ماحصل یہی ہے. کوئی بھی عبادت آپ لے لیجئے, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج اور عقیدہ توحید, سب کا ماحصل اور سب کا نچوڑ تقویٰ ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں متعدد مقامات پر تقویٰ کا ذکر کیا ہے, متقیوں کا ذکر کیا ہے, 200 سے زیادہ مقامات پر تقویٰ کا ذکر آیا ہے. فرمایا فاتقوا اللہ لعلکم تشکرون, بس اللہ کا تقوی اختیار کرو, پرہیزگار بن جاؤ تاکہ تم شکر گزاری کر سکو. واتقوا اللہ لعلکم تفلحون, تقوی اختیار کرو تاکہ تم کامیاب ہو سکو. اللہ نے فرمایا وسارعوا الى مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین. دوڑو اللہ کی مغفرت کی طرف, مغفرت حاصل کرنے کے لیے سبقت کرو, تیز قدم چلو اور اس کی جنت حاصل کرنے کے لیے دوڑو. وہ جنت جس کا طول و عرض آسمان و زمین کے برابر ہے, اعدت للمتقین, وہ متقیوں کے لیے بنائی گئی ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا ھذا بیان للناس وھدى وموعظة للمتقین. یہ قرآن کریم, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں, یہ احادیث, ھذا بیان للناس, یہ لوگوں کے لیے بیان ہے اور متقیوں کے لیے اس میں ہدایت ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا, ہمارے حسب حال یہ آیت ہے, جن حالات سے آج ہم لوگ گزر رہے ہیں, تو اللہ فرماتا ہے لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یقیناً تمہارے مالوں سے اور جانوں سے تمہیں آزمایا جائے گا. مال کے ذریعے بھی آزمائے جاؤ گے,
جان کے ذریعے بھی آزمائے جاؤ گے. اور یہ بھی یقین کر لو کہ تم سے پہلے جنہیں کتاب دی گئی تھی یعنی اہل کتاب یہود و نصارہ اور جو مشرک ہیں ان کی طرف سے یقیناً تمہیں تکلیف پہنچے گی, بہت سارے دکھ تمہیں پہنچیں گے اگر تم نے صبر اختیار کیا اور تقوی اختیار کیا تو یہ بہت بڑا کام ہے, بہت بلند کام ہے. تو دشمنوں کی چالاکیوں سے سازشوں سے بچنے کا بہترین نسخہ تقوی ہے, پرہیزگاری ہے. ہم پرہیزگار بن جائیں, ہر طرح کی برائی کو چھوڑ دیں, یہی اللہ رب العالمین چاہتا ہے ہم سے, یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحتیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. مسلمانوں صبر کرو, دین پر ثابت قدم رہو, باطل کے مقابلے پر جمے رہو اور حق کی خدمت کے لیے پوری طرح تیار رہو, اور اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو, اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو سکو. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ بات بھی ہمیں بتائی ہے کہ عزت و شرف تکریم اسی شخص کو حاصل ہوگی جو متقی ہوگا. اللہ نے فرمایا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. اے لوگو, ساری انسانیت کو خطاب ہے, ہم نے تمہیں ایک مرد و عورت سے پیدا کیا ہے اور تمہارے درمیان خاندان اور قبیلے بنائے ہیں. یہ خاندان اور قبیلے پہچان کے لیے ہے, لتعارفوا, عزت و شرف والا مسئلہ نہیں ہے کہ فلاں خاندان اونچا ہے فلاں نیچا ہے, نہیں. فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ کے نزدیک پرہیزگار متقی ہی مکرم ہے, باعزت ہے. اللہ کے نزدیک باعزت وہ ہے جو متقی ہے, پرہیزگار ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اکرم الناس, قال اتقاهم للہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا لوگوں میں سب سے باعزت کون آدمی ہے, سب سے باعزت کون ہے, سب سے مکرم کون ہے؟ فرمایا اتقاهم للہ, جو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرتا ہے, جو پرہیزگاری کی زندگی گزارتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سب سے شریف آدمی قرار دیا ہے. مشکات شریف میں سنن اربعہ کے حوالے سے اور مسند احمد کے حوالے سے ایک حدیث ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اول الناس بی المتقون من کانوا وحیث کانوا. اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے قریبی اور سب سے مقرب بندہ وہ ہے جو متقی ہے, پرہیزگار ہے. وہ کوئی بھی ہو اور کہیں کا بھی ہو, کہیں سے آیا ہو, کہیں کا رہنے والا ہو, اگر وہ متقی ہے تو باعزت ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین تقوی اختیار کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کا ولی وہی شخص بن سکتا ہے جو متقی اور پرہیزگار ہے. اللہ نے فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. اللہ تعالیٰ کے دوستوں کو نہ کوئی غم ہے اور نہ کسی طرح کی کوئی صدمہ ہے, نہ کوئی خوف ہے. کون ہیں وہ لوگ؟ الذين آمنوا وكانوا يتقون, جو ایمان لائے اور پرہیزگاری کی زندگی گزاری. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے متقیوں کے اوصاف بیان کیے ہیں, قرآن کریم میں بھی اوصاف بیان کیے گئے ہیں. میں اختصار کے ساتھ صرف پانچ فوائد بیان کر کے بات مکمل کروں گا. تقوی کے پانچ فائدے قرآن کریم میں بیان کیے گئے ہیں, پرہیزگاری کے پانچ فائدے قرآن کریم میں بیان کیے گئے ہیں. وہ کیا ہیں؟ اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے, پرہیزگاری کی زندگی گزارتا ہے, اللہ اس کے لیے راستے کھول دیتا ہے. وہ کسی بھی مشکل و پریشانی میں ہو, اللہ اس کے لیے راستے نکال دیتا ہے. پہلا فائدہ ہے پرہیزگاری کی زندگی گزارنا, برائیوں سے بچنا,
نماز پابندی سے ادا کرنا، جھوٹ بولنے سے بچنا، غیبت سے بچنا، چغلی سے بچنا، بے ایمانی سے بچنا، معاملات کی خرابی سے بچنا، اسی طرح اور بہت ساری برائیاں ہیں، شراب خوری سے بچنا، جوئے سے بچنا، سٹے سے بچنا، یہ سب تقویٰ ہے، سب پرہیزگاری کی زندگی ہے. والدین کے حقوق ادا کرنا، بیوی بچوں کے حقوق ادا کرنا، پڑوسیوں کے حقوق ادا کرنا، یہ تقویٰ ہے، یہ پرہیزگاری ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پہلا فائدہ بیان کیا ہے کہ جو تقویٰ اختیار کرے گا، متقی بنے گا، پرہیزگاری کی زندگی گزارے گا، ہم اس کے لیے راستہ نکال دیں گے. دوسرا فائدہ، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اسے ایسی جگہ سے رزق عطا کریں گے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوگا، سوچ بھی نہیں سکتا کہ کہاں سے اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے رزق عطا کر دیا ہے. تیسرا فائدہ، وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو اللہ کا تقویٰ اختیار کرے گا، پرہیزگاری کی زندگی اختیار کرے گا، اللہ رب العالمین اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے گا. اللہ اکبر. چوتھا فائدہ، وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، جو اللہ تعالیٰ کا تقویٰ اختیار کرے گا، پرہیزگاری کی زندگی گزارے گا، اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا، اللہ اس کی سیئات کو مٹا دے گا، اس کے گناہ معاف فرما دے گا. اور پانچواں فائدہ ہے، وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، اور اسے ڈھیر سارا اجر عطا فرمائے گا، عظیم تر اجر عطا فرمائے گا. میرے بھائیو، یہ پانچ فائدے تقویٰ اور پرہیزگاری کے ہیں. ہم تقویٰ اختیار کریں، پرہیزگاری کی زندگی گزاریں. آج عید الفطر کے دن یہی پیغام ہے آپ کے لیے، ہماری مائیں اور بہنیں بھی تقویٰ اختیار کریں، پردے کے ساتھ رہیں، غیر شرعی کاموں سے بچیں، دین سیکھیں اور دین سیکھنے کی کوشش کریں، دین کی روشنی میں زندگی گزاریں، اپنے شوہر کا حق ادا کریں، شوہر بیوی کا حق ادا کریں، اور سب ایک دوسرے کے حقوق ادا کرتے ہوئے بہترین زندگی گزاریں، کہ دنیا ہمیں دیکھ کر یہ کہے کہ واقعی یہ مسلمان ہیں، واقعی مسلمان ایسے ہوتے ہیں، واقعی مسلمانوں کا یہ طرز زندگی ہے. میرے بھائیو، آج ہمارے طرز زندگی سے اسلام بدنام ہو رہا ہے، اس بدنامی سے بچنے کی اور بچانے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح طور پر دین کی سمجھ عطا فرمائے اور اعمال صالحہ انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العالمین ہم سب کو تقویٰ جیسی بہترین صفت اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم انصر الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين والنصارى واليهود. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. اللهم انصر الاسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والنصارى واليهود. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان، يا سميع الدعوات، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ودرك الشقاء، وسوء القضاء، وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام، ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا
وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے اللہ ہم تیرے حقیر بندے ہیں، اے اللہ تو غنی ہے ہم فقیر ہیں، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے، ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ ہمارے گناہوں کو مٹا دے، ہمیں دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. رب العالمین ہمیں دین کا صحیح فہم عطا فرما دے. اے اللہ اپنی کتاب سے ہمارا رشتہ مضبوط ہو جائے، یہ توفیق عطا فرما دے. اے اللہ تو نے فرمایا ہے ادعونی استجب لکم، مجھ سے مانگو میں دوں گا. پروردگار ہم تجھ سے مانگ رہے ہیں، ہم منگتے ہیں، ہم فقیر ہیں، تجھ سے مانگ رہے ہیں، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے. اے اللہ تجھے تیری توحید کا واسطہ ہے، اے اللہ تجھے تیرے مالک الملک ہونے کا واسطہ ہے، اے اللہ تجھے خالق کائنات ہونے کا واسطہ ہے. ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، ہماری خطاؤں کو درگزر فرما دے، ہمیں دیندار بنا دے. اے اللہ مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ مسلمانوں کو دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کے لیے آسانی فرما دے کہ وہ دین کے مطابق زندگی گزاریں. اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على النبي الكريم والحمد لله رب العالمين. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. بار تقبل الله مني ومنكم. اللہ تعالیٰ آپ سب کو عید بہت بہت مبارک فرمائے. دو اعلان سن لیجئے. مدرسہ میاں صاحب پھاٹک بشخا میں تعمیر کا کام چل رہا ہے، ابھی کام باقی ہے، کچھ ادائیگیاں باقی ہیں، یہاں لوگ موجود ہیں، آپ سب سے گزارش ہے کہ کچھ نہ کچھ دے کر جائیں. دوسرا اعلان یہ ہے کہ پانی کی جو بوتلیں ہیں انہیں آپ یہاں میدان میں نہ پھینکیں، بلکہ جو مقامات بنائے ہوئے ہیں وہیں ان بوتلوں کو ڈالیں، میدان میں نہ پھینکیں، اور اپنی اچھی تہذیب کا مظاہرہ فرمائیں.